औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इब्तिदा है रब्बि ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से जो खालिक कुल कायनात है और दिलों के भेद खूब जानता है। और कैसे हैं मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप उम्मीद अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप खैरियत से होंगे। और आप सुन रहे हैं पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर में मेरी ओपन हार्ट सर्जरी की कहानी। आज एपिसोड 4 में पेश कर रहा हूं। और इससे पहले कि आगे बढ़ें, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त जो है वो पहुंच सकें। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कल अर्ज़ किया था कि मुझे पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर में जब 24 सितंबर 2022 बरोज़ सोमवार जब मुझे वहाँ पर ले जाया गया, तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से मेरे बहुत ही प्यारे शागिर्द शेख ज़ायद हॉस्पिटल में जो होते हैं डॉक्टर कैसर फ़ारूक साहिब, और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर में डॉक्टर अहमद साहब ने जो है मुआवनत करते हुए मुझे फ़ौरी तौर पर वहाँ पर जो है वो दाखिल कर लिया। मुझे इमरजेंसी वार्ड में भेजा गया और ये वो वार्ड था जिसके 4 पोर्शन बनाए गए थे। और उन 4 पोर्शंस को बे का नाम दिया गया था। बे नंबर 1, बे नंबर 2, बे नंबर 3, बे नंबर 4। 4 पोर्शन बनाए गए थे, मुझे याद है। और उनके अंदर आर्ज़ी दीवारें खड़ी की गई थी और आप आसानी से एक दूसरे की ऊँची आवाज़ें जो हैं वो सुन सकते थे। और आज मेरी बे नंबर 3 और बेड नंबर 20 से जो जुड़ी यादें हैं, मैं उनका आपको जो है वो कुछ आपको अर्ज़ जो है वो करना चाहूँगा। और जैसा कि मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ कि मैं बे नंबर 3 बेड नंबर 20 मुझे अलॉट किया गया था। और आज यानी 24 सितंबर को मेरा पहला दिन था यहाँ पर, और मेरी आज पहली रात थी यहाँ पर। सब लोग मेरे लिए अजनबी थे। और यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात थी वो ये थी कि लाइट्स जो हैं वो बहुत हैवी थी, बड़ी हैवी लाइट्स थी यहाँ पर, जो आंखों को चुंधिया देने वाली थी, आंखों को थका देने वाली थी। बहुत तेज़ रोशनी थी उनकी। ज़ाहिर है वहाँ पे रोशनी का एहतमाम भरपूर जो है वो किया गया था। और आज मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर जो है वो जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि मेरे साथ जो है वो कमोबेश 9 मरीज़ थे। एक लाइन के अंदर 5 मरीज़ थे और 9 मरीज़ थे जो सब मेरे लिए अजनबी थे। लेकिन वहाँ पर जो है वो चंद घंटों के अंदर ही सबसे जान-पहचान हो गई और यूँ लगता था जैसे हम बरसों से एक-दूसरे को जानते हैं। और अब मैं आता हूँ नर्सेज़, सफाई करने वाले और गेट कीपर्स का रवैया जो है वो मैं आपको अर्ज़ करूँगा। वहाँ पर पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी लाहौर में जो नर्सेज़ हैं वो बाकमाल माशाअल्लाह, बड़ी ज़बरदस्त महारत की हामिल और बड़ी तजुर्बाकार वहाँ पर नर्सेज़ जो हैं वो थीं। और मैं उनकी महारत का जो है वो बड़ा कायल हुआ। और ख़ास तौर पर उनकी खुश अखलाक़ी और उनको जो तरबियत दी गई थी कि मरीज़ों को हौसला देना है, इनकी हिम्मत बंधानी है, इनकी ढारस बंधानी है, किसी मरीज़ को जो है वो लेट डाउन जो है वो नहीं करना और उनकी हिम्मत जो है वो बढ़ानी है। और नर्सेज़ ने जो है जैसा कि मैंने कल आपको अर्ज़ किया था, जाते ही मेरी शुगर वग़ैरह का जो है वो टेस्ट लिया गया, ब्लड प्रेशर वग़ैरह जो है वो चेक किया गया। और वहाँ पर जो फ़ाइल तैयार की गई थी उसमें लम्हे-लम्हे की रिपोर्ट जो है वो नर्सेज़ जो है वो बड़ी मेहनत से, बड़ी जाँफिशानी से वो काम कर रही थीं और वो रिपोर्ट्स को जो है वो लिख रही थीं। और वहाँ पर मैंने देखा कि सफाई का बहुत आला मेयार था, इसमें कोई शक नहीं कि हर 15 से बल्कि हर 10 से 15 मिनट के अंदर जो है वो सफाई जो है वो वहाँ पर जो है वो की जाती थी। और सफाई करने वाले भी बड़े माहिर लोग थे और सफाई का बहुत आला मेयार था। और उनका रवैया जो है वो मरीज़ों के साथ डेफ़िनेटली बहुत अच्छा था। उसकी एक वजह ये भी थी कि ज़ाहिर है उन्हें मरीज़ों से जो है वो माली इमदाद भी जो है वो चाहिए होती है। हालाँकि जगह-जगह वहाँ पर ये लिखा हुआ था कि जो सफाई करने वाले हैं या गेट कीपर्स हैं या दूसरे जो छोटे मुलाज़मीन हैं, नर्सेज़ का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था कि वो किसी किस्म की कोई वहाँ पर जो है वो मरीज़ों से जो है वो बख्शीश वग़ैरह जो है वो लें या इस तरह की वो करें। लेकिन सफाई करने वाले और गेट कीपर्स को जो है वहाँ पर जो उनको सपोर्ट करना पड़ता था। और लेकिन
وہ حقدار تھے، بہت خدمت گزار تھے، بہت خدمت کرتے تھے، اور ان صفائی کرنے والوں کی اور گیٹ کیپرز کی خدمت کر کے دل جو ہے وہ خوش ہوتا تھا، کیونکہ وہ ہمارے بہت زیادہ معاونین تھے، انہی سے ہمارا ہر وقت جو ہے وہ واسطہ تھا۔ ان کے ساتھ بدتمیزی کرنا یا ان کے ساتھ جو ہے وہ کوئی اس طرح کی جو ہے وہ یعنی غیر انسانی رویہ اختیار کرنا، ان کے ساتھ اونچا بولنا یا ان کو ناراض کرنا بہت خطرے سے خالی نہیں تھا۔ خطرے سے خالی سے مراد یعنی وہ کوئی ویسے نقصان تو نہیں پہنچا سکتے تھے، لیکن ظاہر ہے ان کی ناراضگی جو ہے وہ مول نہیں لی جا سکتی تھی، پرٹیکولرلی گیٹ کیپرز کی، کیونکہ گیٹ کیپرز کی مرضی ہے وہ کسی اٹینڈنٹ کو اندر آنے دے یا نہ آنے دے، اور جو اچھے خوش اخلاق جو اٹینڈنٹ تھے، جو مریضوں کے ساتھ اٹینڈنٹ تھے، وہ گیٹ کیپرز کے ساتھ بہت اچھا رویہ رکھتے تھے، ان کی خدمت بھی کرتے تھے، اور پھر وہ خوشی خوشی اندر آنے دیتے تھے۔ اب آتا ہوں میں اس طرف کہ وہاں پر بڑا جو ہے بہت گہما گہمی بھی ہوتی تھی، اور گیٹ کیپرز کی دھمکیاں بھی جو ہیں وہ سننے والی ہوتی تھیں، اور تھوڑی دیر کے بعد گیٹ کیپرز آتا اور فوری طور پر جتنے اٹینڈنٹ ہوتے تھے ان کو وہ کہتا بھائی نکل جاؤ یہاں سے، فوری طور پر نکل جائیں، ابھی جو ہے وہ ڈاکٹرز آنے والے ہیں، جو ہیں وہ راؤنڈ پہ آ رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی دھمکی ہوتی تھی، جو مریضوں کے ساتھ اٹینڈنٹ آتے ہیں ان کے لیے بہت بڑی دھمکی ہوتی تھی، اور ان کو جو ہے وہ وہاں سے جو ہے وہ نکال دیا جاتا تھا، وارڈز جو ہیں وہ خالی ہو جاتے تھے، اور واقعی کچھ دیر کے بعد ڈاکٹرز وغیرہ جو ہے وہ آتے تھے، اور وہ فائل وغیرہ چیک کرتے تھے، جو نرسز نے تیار کی ہوتی تھی رپورٹ، مریضوں کی جو تیار کی ہوتی تھی اس کو انہوں نے جو ہے وہ چیک کرنا ہوتا تھا، اور جیسے ہی ڈاکٹرز جو ہیں وہ جاتے تھے پھر سے رونقیں بحال ہو جاتی، اور لگ بھگ رات 11 بجے تک جو ہے یہ آمد و رفت کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا، کبھی اٹینڈنٹ کو نکال دیا جاتا، کبھی ان کو آنے دیا جاتا، کبھی کسی مریض کے لیے جو اٹینڈنٹ جو ہے وہ کچھ چیزیں کھانے پینے کی لا رہے ہیں، کھانے پینے کے وہاں پر چیزوں کے جو باہر اسٹال تھے ان کے بڑے مسائل تھے، مجھے اٹینڈنٹ نے بتایا تھا، وہ کیا مسائل تھے میں انشاءاللہ وہ تو میں کل آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ اور دوسرا میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ بیمار پرسی کے لیے جو آنے والے لوگ تھے، اٹینڈنٹ جو تھے ان کے لیے رات 11 بجے تک آنے کی اجازت تھی، اور رات 11 بجے کے بعد جو ہے وہ گیٹ کیپرز جو ہے وہ گیٹ کو بند کر دیتے تھے اور ان کو اندر نہیں آنے دیا جاتا تھا۔ لیکن کبھی کبھی میں نے دیکھا کہ جو طاقتور لوگ تھے، طاقتور لوگوں سے مراد جو ذرا کھاتے پیتے لوگ تھے، جو گیٹ کیپرز کو راضی کر سکتے تھے ان کو اندر جو ہے وہ آنے دیا جاتا تھا، کیونکہ میرے ساتھ والے جو مریض ہیں میں نے دیکھا کہ ایک دفعہ رات 12 بجے بھی ان کو ایک مریض جو ہے وہ پوچھنے کے لیے آیا۔ یہ الگ کہانی ہے، یہ اس کے اوپر میں پورے ایک ایپیسوڈ میں آپ کو عرض کروں گا کہ رات 12 بجے جو مریض آئے تھے اور پھر دوسرے مریضوں کا جو ہے وہ ساتھ جو ہے وہ کیا جو ہے وہ رویہ تھا، یعنی ان کو آنا چاہیے تھا یا نہیں آنا چاہیے تھا، یہ میں کسی ایپیسوڈ میں آپ کو ضرور آپ کو عرض کروں گا۔ 12 بجے کے بعد تقریباً لائٹس کو جو ہے وہ آف کر دیا جاتا تھا، اور یہ بہت خوشی کی بات ہوتی تھی۔ لائٹس کا آف ہونا مریضوں کے لیے بہت خوشی کا باعث ہوتا تھا، کیونکہ بڑی ہیوی لائٹس تھیں، اور وہاں پر جو ہے وہ ان ہیوی لائٹس کے اندر سونا بہت مشکل تھا۔ جب لائٹس آف ہوتی تھیں تو سونے کے جو ہے وہ صورتحال جو ہے بن جاتی تھی، اور تقریباً 5 سے 6 گھنٹے ملتے تھے مریضوں کو سونے کے لیے، اور صبح نماز کے وقت جو ہے وہ لائٹس کو دوبارہ آن کر دیا جاتا تھا، اور میں جب اٹھتا تھا تو میں دیکھتا تھا کہ نرسز اور گیٹ کیپرز وغیرہ جو ہیں وہ آرام کر رہے ہوتے تھے، لیکن اس کے باوجود جب بھی رات کسی مریض کو ایمرجنسی پیش آتی تو بعض اوقات نرسز کو ہے جو ہے وہ رات کو آرام کرنے کا موقع نہیں ملتا تھا، اور وہ پوری رات جو ہے وہ خدمت کے لیے حاضر رہتی تھیں۔ بہت محسن ہے اس قوم کی، میں ان تمام بیٹیوں کی عظمت کو سلام پیش کرنا چاہوں گا جو پوری رات کھڑے ہو کر بڑی خوش اخلاقی کے ساتھ مریضوں کی خدمت جو ہے وہ کرتی ہیں۔ اور پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ صبح نماز کے وقت جو ہے وہ پھر سے گہما گہمی ہو جاتی، اٹینڈنٹ کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جاتا، تیمارداروں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو جاتا، پھر سے گہما گہمی جو ہے وہ شروع ہو جاتی، زندگی یوں لگتا کہ جیسے پھر سے بحال ہو گئی ہے۔ کوئی واش روم کے اندر جا رہا ہے، کوئی وضو کر رہا ہے، کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی مریض جو ہے وہ چلا رہا ہے، کوئی درد سے چلا رہا ہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے، مختلف صورتحال تھی۔ پھر اتوار کی صبح ایک بڑا عجیب واقعہ پیش آیا، وہ کیا تھا، اور وہاں پر کھانے پینے کی صورتحال جو ہے وہ کیا تھی، تو انشاءاللہ اس کے لیے آپ کو انتظار کرنا ہوگا، نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر میں آپ کو عرض کروں گا۔ تب تک کے لیے منظور شہزاد کو اجازت دیجیے، لیکن اس سے پہلے پھر آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے گا، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کرتے جائیے گا تاکہ میری آنے والی ویڈیوز پر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔